बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फैमिली। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। तो आज हमारे किचन में क्या बनने वाला है, बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी बनने वाली है जो हर कोई आराम से बना सकता है। और बकरा ईद में इतना गोश्त खाया होगा आप लोगों ने। अब चलिए आपके लिए कुछ अच्छा सा हल्का सा खाना बनाते हैं गर्मियों के हिसाब से, क्योंकि गर्मियों में ऐसा खाना और बहुत ही मज़ा आता है। तो बिना टाइम वेस्ट किए तो चलते हैं हम किचन में और अच्छी सी ये रेसिपी आपको बनाना बताते हैं किस तरीके से बनेगी। तो आइए। तो इसके लिए हमें कुछ ज़्यादा सामान भी नहीं चाहिए। टमाटर चाहिए, हरी प्याज है और लौकी ले लें आप। तो ये मेरे पास आधा किलो लौकी है और इसमें मैंने एक टमाटर डालना है बस। तो लौकी को अच्छे से आप छील लेंगे धो के और बड़े बड़े पीसीस में कट करके डाल देंगे। अब आप सोच रहे होंगे इतने मोटे मोटे पीस, इसका क्या करना है? तो कुछ नहीं करना, मेरे साथ रहेंगे तो आपको सब अंदाज़ा हो जाएगा मैं क्या करने वाली हूँ। तो अब ये लौकी हमारी कट चुकी है। इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, हल्दी पाउडर 1/2 टीस्पून, धनिया पाउडर 1 टेबल स्पून और पानी हमें इतना डालना है कि इसके अंदर ये गल जाए। तो मैं इतना डालूँगी कि डिप हो जाए पूरी। अब इसको रख देंगे हम चूल्हे पे इसको उबलने के लिए। और इसमें मैंने लहसुन भी डाल दिया 1 टेबल स्पून, तो वो मिस हो गया था बताना। ये देखिए हमारी लौकी गल चुकी है। नाइफ़ डाल के आप चेक कर सकते हैं, या अपने हाथ से उठा के भी चेक कर सकते हैं। अब इसका हमें पानी ड्राई करके इसको मैश कर लेना है। हो गए ना बड़े पीस छोटे। तो यही मैंने कहा था मेरे साथ रहेंगे तो आपको पता रहेगा कि मैं क्या करने वाली हूँ। इसको अच्छे से आप मैश कर लेंगे। जब ये गल जाएगी तो मैश भी आसानी से हो जाएगी। अब इसके लिए हम भगार तैयार करते हैं जिसमें इसको हम पकाएंगे, क्योंकि इसमें अभी कुछ भी नहीं डला हुआ सिवाय मसालों के और लौकी और लहसुन के। तो ऑयल ले लेंगे हम हाफ़ कप से भी थोड़ा सा ले सकते हैं आप, क्योंकि सब्ज़ी है। ज़ीरा 1/2 टीस्पून, इसको थोड़ा सा कड़कड़ा लेंगे ज़ीरे को। इसमें प्याज डालेंगे। देखिए हरी प्याज में अगर वाइट पार्ट है ना आपके पास, तो आप वही प्याज यूज़ कर लीजिएगा। मेरे पास नहीं था, क्योंकि वो ग्रीन जो प्याज थी वो बिल्कुल ग्रीन ही थी, वाइट बिल्कुल थोड़ा सा था। तो मैंने एक छोटी दरमियाने साइज़ की बिल्कुल प्याज लेके उसको स्लाइस कट कर लिया और इसको मैं करूँगी फ्राई भी इतना करना है, इसको गोल्डन नहीं करना, बस ट्रांसपेरेंट हो जाए ये। प्याज हमारी हो गई है। अब इसके अंदर हमें क्या करना है, जो हमने लौकी पका के रखी हुई थी मैश करके, वो इसमें ट्रांसफ़र कर देनी है। देखिए हमारी प्याज बस इतनी ही हमने करनी है, ज़्यादा हमने फ्राई नहीं करनी इसे। तो पहले टमाटर डाल देते हैं ताकि वो भी सॉफ़्ट हो जाए थोड़े। मैंने एक टमाटर लिया है छोटा सा बिल्कुल, वो ज़्यादा जो बड़ा नज़र आ रहा था ना उसको हटा के मैंने एक छोटा दरमियाने साइज़ का टमाटर ले लिया है। इसको बस इतना पकाएंगे टमाटर को ये सॉफ़्ट हो जाए इसके अंदर, क्योंकि हमारी सब्ज़ी बिल्कुल गली हुई है और मैश हुई हुई है। तो टमाटर को थोड़ा हम इतना पकाएंगे कि ये सॉफ़्ट हो जाए थोड़ा सा। ये हमारे टमाटर थोड़े सॉफ़्ट हो गए। और जब हम सब्ज़ी भी बनाएंगे तो उसमें भी हम इसको आहिस्ता आहिस्ता मैश करते रहेंगे साथ साथ। अब ये इसमें लौकी डाल देंगे हम। ये देखिए लौकी को भी आपने इतना इसमें भूनना है कि इसका पानी बिल्कुल ड्राई हो जाए, और जो टमाटर जो आपको नज़र आ रहे हैं ना पीसेस, ये भी नज़र नहीं आएंगे। 10 से 15 मिनट इसको भूनने में लगेंगे, क्योंकि इसमें पानी है ना, इसको पानी को ड्राई करना। नज़र नहीं आ रहा था पानी, लेकिन जब आप पकाने लगते हैं ना तब आपको अंदाज़ा होता है अभी इसमें पानी है। तो जो हरी प्याज मैंने कट कर रही थी वो अब मैं इसमें डाल दूँगी। डायमंड शेप में कट कर लिएगा। और टमाटर भी आप साथ साथ स्पून की मदद से, ऐसा स्पून ले लिएगा जिससे आप मैश करने में आपको आसानी हो।
کو اچھے سے بھونیں گے تاکہ اس کو آئل اوپر آ جائے، کیونکہ اگر پانی رہ گیا تو سبزی میں بالکل ذائقہ نہیں آنے والا آپ کی. اور احتیاط سے بھونیے گا کیونکہ یہ چھینٹیں بہت دیتا ہے، کیونکہ ہم لوگ اس کو پکا رہے ہوتے ہیں نا، گھٹا ہوا ہوتا ہے تو یہ چھینٹ بہت دیتا ہے. اب اس میں ڈالیں گے ہم ہری مرچیں. 2 سے 3 ہری مرچیں ڈال دیں جتنی آپ کھاتے ہیں. ساتھ ساتھ آپ بھونتے بھی رہیں اسے. اب اس میں ڈالیں گے ہم نمک حسب ذائقہ، کیونکہ نمک میں نے پہلے نہیں ڈالا تھا، خالی مسالے ڈالے تھے اور لہسن ادرک ڈالا تھا. نمک اب ڈالیں گے ہم، وہ بھی حسب ذائقہ. دیکھ لیے گا آپ کی سبزی جو ہے بہت تھوڑی سی ہے تو اس کے حساب سے ہی نمک آپ رکھیے گا. اور اس میں جائے گا گرم مسالہ پاؤڈر ½ ٹی اسپون، اور اس کو ہم بھونیں گے. جتنا اچھا یہ بھنے گا اتنا اچھی آپ کی یہ ریسیپی بنے گی. یہ بس یہ آئل آنے لگا ہے سائڈ پہ اس کے، تو اس میں ڈال دیں گے ہم ہرا دھنیا. ہرا دھنیا ڈال کے تھوڑا سا مکس کریں گے. بس یہ ہماری جو ہے لوکی کی سبزی ریڈی ہے. یہ دیکھ لیں بالکل پین سے ہٹنا شروع ہو گئی ہے، آئل نظر آنے لگ گیا ہے. کتنی زیادہ تھی کم ہو گئی ہے، تو اس کا مطلب یہ بھی ہماری ریڈی ہے. تو اس کو نکالتے ہیں ہم اپنے سرونگ باؤل میں. یہ ہو گیا تیار. اب ہمیں ایک پین لے لینا ہے، اس میں ہم نے آئل لے لیا ہے ½ کپ. آئل گرم کر کے اس میں ڈالیں گے ہم زیرہ. تو یہ ہم بنا کیا رہے ہیں، ہم بنا رہے ہیں زیرہ رائس. تو بہت مزے کے ہوتے ہیں، یہ بھی سمپل سے ایزی سے گرمیوں کے حساب سے ڈش ہے. اس میں زیرہ ڈال دیا، ثابت گرم مسالہ ڈال دوں گی، لونگ، کالی مرچ اور دال چینی کا ٹکڑا. اب اس میں رائس ڈال دوں گی جو میں نے پہلے سے بھگو کے رکھے ہوئے تھے. آپ کے رائس کون سے ہیں اور کتنی دیر بھیگتے ہیں، آپ اس حساب سے اپنے رائس کو بھگوئیے گا. یہ رائس کو تھوڑا سا میں نے اس کے ساتھ فرائی کیا، اور اس میں جتنی اس کی ضرورت ہے پانی کی اتنا ڈال دوں گی میں پانی. پانی کا اندازہ سب کو ہوتا ہے، رائس سمپل سے رائس ہیں، یہ سب کو ہی بنانے آتے ہیں. یہ کوئی مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ نے اس میں کتنا پانی اور کتنا نمک رکھنا ہے. سمپل سے زیرہ رائس ہیں. اور جو ہماری نئی جو چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں جو یہ پکانا چاہتی ہیں، تو ان کے لیے بتا سکتے ہیں کہ نمک آپ کو تھوڑا سا پانی میں تیز رکھنا ہوتا ہے، تو آپ کے چاولوں میں نمک بالکل نارمل آ جاتا ہے. یہ دیکھیں ڈرائی ہو گیا ہے، تو میں نے اس میں ہری مرچیں ڈال کے اس کو میں دم کر دوں گی. اب ایک پین لے لیں گے، اس میں بنائیں گے سمپل سی دال، اور وہ بھی بہت مزے کی ہے. ایک پین میں ہم دال ڈال دیں گے ½ کپ. اس دال کو بھگونے کی ضرورت نہیں ہے. مونگ کی دال لی ہے میں نے پیلی والی. اب اس میں پانی ڈال دیں گے، اتنا پانی ڈالنا ہے ہم نے کہ یہ ڈپ ہو جائے دال، اس میں گل جائے بالکل. نہ زیادہ پانی ڈالنا، زیادہ بھی پانی مت ڈال دے گا کہ وہ خشک کرنے میں ہی آپ کا ٹائم ضائع ہو جائے. بس اتنا ڈالنا ہے کہ آپ کی دال جو ہے نا پوری ڈپ ہو جائے، تھوڑا سا اوپر ہو پانی. اب اس میں جائے گا 1 ٹی اسپون لال مرچ پاؤڈر، ½ ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر. بالکل کم مسالے کی ریسیپی ہے. یہ ہلدی ڈال دی اس میں نے. بس اب اس کو میں کچھ بھی نہیں کروں گی، اس کو نارمل پکنے دوں گی بس ایسے ہی. اور جب اس میں ابال آ جائے گا تب میں اس کو کور کروں گی، ابھی نہیں کروں گی.
ورنہ سب ابل کے باہر آ جائے گا۔ یہ دیکھیں پانی بھی تھوڑا کم ہو گیا ہے تو میں نے اس کو تھوڑا دم کر دیا ہے۔ میری دال دیکھیں ماشاءاللہ کتنی اچھی سی گل گئی ہے۔ دال گل گئی ہے بالکل، اس کو ہم گھوٹ لیں گے۔ دال آپ کو اتنی گلانی ہے کہ اسپون سے ہی آپ کی میش ہو جائے، آپ کو ضرورت ہی نہ پڑے اس میں کچھ اور گھوٹے شوٹے لگانے کی۔ بس آپ کو پانی اتنا ڈالنا ہے جتنا آپ کو پکانا ہے، بس آپ نے زیادہ پتلی یا گاڑھی جو آپ کے حساب سے ہو آپ جس سے رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں، لیکن میں اتنا پانی ڈالتی ہوں، بس زیادہ پتلی نہیں رکھتی میں دال نا۔ اب اس میں نمک ڈال دوں گی حسب ذائقہ، کیونکہ میں نے اس وقت نمک نہیں ڈالا تھا۔ گرم مسالہ پاؤڈر ڈالوں گی، بس یہ پکنے کے لیے ہم رکھ دیں گے۔ اب اس کا کریں گے بھگار تیار ہم۔ ہری مرچیں میں نے اس میں ڈال دی ہیں پکنے میں۔ بغار میں ہمیں تھوڑا سا آئل چاہیے 1 ٹیبل اسپون کے برابر، اور اس میں زیرہ چاہیے 1/2 ٹی اسپون۔ اور یہ تھوڑا سا کڑکڑا جائے تو اس کو ہم دال کے اوپر ڈال دیں گے۔ دال ہماری بالکل ریڈی ہے، یہ ہم نے زیرہ اس پہ ڈال دیا، ہماری دال بالکل تیار ہو گئی ہے، ساتھ میں ہمارے رائس بھی تیار ہو گئے ہیں، اس میں بھی دم ہو گیا ہے۔ تو چلیں ہم ان کے ساتھ گرما گرم پراٹھے بناتے ہیں اور آپ دکھاتے ہیں سرونگ۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ گرم گرم پراٹھا، لوکی کی سبزی، دال اور چاول، ساتھ میں رائتا، اس کے ساتھ اچار، پیاز، سلاد جو بھی آپ رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں۔ آپ کا دوپہر کا کھانا تیار ہے اور بہت مزہ آئے گا آپ کو یہ کھانے میں، اور مجھے بہت دعائیں دینے والے ہیں۔ اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کریے گا۔ میرے چینل پہ نئے ہیں تو لائک، کمنٹ، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنی سسٹر کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے آپ کو۔ اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا۔